بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اچھا دوستو، آپ اس ویڈیو میں ذرا ملاحظہ کیجئے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے دولہا جو آج اس کا ولیمہ تھا، اور ولیمے کے دن ایک خوبصورت آواز سے، اس نے ایک خوبصورت تلاوت کی. تو پہلی بار میں نے دیکھا کہ دولہا جو ہے نا اپنے ولیمے کے دن جو ہے نا تلاوت کر رہا ہے. تو آپ بھی ذرا اس ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے.